बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नौवीं जमात की उर्दू और इस्लामियात पंजाब बोर्ड के नोट्स PDF में ख़रीदने के लिए रब्ता करें। व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 0321 2280 942। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने नौवीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इस साल से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जा रही है, उसके 8वें सबक यानी कतबा के नसर पारों या इबारात या इक़्तिबासात की तशरीह। सबक के उन्वान, मुसन्निफ़ के नाम, ख़त कशीदा अल्फाज के मानी और सियाक़ व सबाक़ के साथ पेश करूँगा और ये इस सिलसिले की 10वीं वीडियो है यानी 10वां हिस्सा है। अगर आप मेरी साबका वीडियोस जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद पहले लिंक को विज़िट करें, और अगर आप सिर्फ नसर पारों की तशरीहात की वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद दूसरी लिंक को विज़िट करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि इम्तिहान में सवाल किस तरह आ सकता है। तो सवाल इस तरह आ सकता है कि दर्ज झील इक़्तिबासात नसर पारों या इबारात की तशरीह कीजिए। सबक के उन्वान, मुसन्निफ़ के नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी के साथ साथ सबक का सियाक़ व सबाक़ भी तहरीर कीजिए। तो इसी सवाल को मद्देनज़र रखते हुए ये तशरीहात बनाई गई हैं। 32वां नसर पारा है। पे दर पे मायूसियों के बाद जब उसको मुलाजमत करते 12 बरस हो चुके थे और उसके दिल से रफ्ता रफ्ता तरक्की के तमाम वलवले निकल चुके थे और कतबा की याद तक जहन से महव हो चुकी थी, तो उसके अफसरों ने उसकी दियानतदारी और पुरानी कारगुजारी का ख्याल करके उसे 3 महीने के लिए आर्जी तौर पर दर्जा अव्वल के एक क्लर्क की जगह दे दी जो छुट्टी पर जाना चाहता था। तो जो मुश्किल अल्फाज हैं वो मैंने ख़त कशीदा कर दी हैं, उनके मानी आगे आ रहे हैं। सबक का उन्वान है कतबा और मुसन्निफ़ का नाम है ग़ुलाम अब्बास। ख़त कशीदा अल्फाज के मानी: पे दर पे यानी एक के बाद एक, लगातार या मुसलसल। मायूसियों, नाउमीदियों या नाकामियों, नाउमीदियों या नाकामियों। मुलाजमत, नौकरी या खिदमतगारी, रफ्ता रफ्ता यानी आहिस्ता आहिस्ता। वलवले यानी उमंगें, शौक़ या जज्बे। कतबा किसी इमारत, मज़ार या कब्र के सिराने लिखी हुई इबारत पर मुश्तमिल तख्ती। उसके बाद महव यानी गायब, ज़ाइल या मादूम। अफसरों, सरबराहों या बड़ों। दियानतदारी, ईमानदारी या सच्चाई। कारगुजारी, कारकर्दगी, हुस्न खूबी के साथ किसी काम की तकमील। आर्जी तौर पर, वक्ती तौर पर, कुछ अरसे के लिए। क्लर्क एक किस्म का दफ्तरी मुलाजिम। सियाक़ व सबाक़ देख लीजिए। ग़ुलाम अब्बास ने अपने मशहूर अफसाने कतबा में इंसानी नफ्सियात की ज़बरदस्त अक्कासी की है। एक फ़र्ज़ी किरदार शरीफ हुसैन के ज़रिए उन्होंने क़ारीन को समझाने की कोशिश की है कि किस तरह एक आम शख्स अपने दिल में मुख्तलिफ़ किस्म की ख्वाहिशात का अंबार लिए हुए होता है, लेकिन होता वही है जो तकदीर में लिखा होता है। दर्जा दोम के क्लर्क शरीफ हुसैन का ये ख्वाब कि वो एक आला दर्जे पर पहुंच जाए कभी शर्मिंदा ताबीर नहीं होता। गो वो कबाड़िए से ख़रीदे हुए संग मरमर के खूबसूरत पत्थर पर अपना नाम भी कंधा करवा देता है और फिर उस पत्थर को कतबे की शक्ल दे देता है, मगर घर के बाहर उसे नस्ब नहीं कर पाता। कतबा कई सालों तक घर में पड़ा रहता है, उसकी जगह तब्दील होती रहती है। ये कभी बग़ैर किवाड़ वाली अलमारी में होता है तो कभी नीलाम घर से ख़रीदी हुई एक सस्ती सी मेज़ पर, कभी बोरी में होता है तो कभी बावर्ची खाने के बड़े ताक में। फिर एक दिन यही कतबा इबारत की तरमीम के बाद शरीफ हुसैन की कब्र पर नस्ब कर दिया जाता है। गोया जो ख्वाहिश शरीफ हुसैन की ज़िंदगी में पूरी नहीं हो पाती, मरने के बाद पूरी हो जाती है। तकदीर जीत जाती है और शरीफ हुसैन की ख्वाहिशें हार जाती। तो ये सियाक़ व सबाक़, अगर इस सबक से कोई भी इक़्तिबास आ जाए तो आपने यही सियाक़ व सबाक़ लिख देना है। तशरीह: इस नसर पारे या इक़्तिबास या इबारत, तो इम्तिहान में सवाल में जिस तरह जो लिखा होगा, नसर पारे लिखा होगा तो आप वो लिखें, इक़्तिबास लिखा होगा तो आप वो लिखें, इबारत लिखी होगी तो आप वो लिख लें। इबारत में ग़ुलाम अब्बास लिखते हैं कि शरीफ हुसैन ने बहुत कोशिश की कि उसे तरक्की मिल जाए, लेकिन उसे मुसलसल नाकामियों का सामना करना पड़ा। उसको नौकरी करते हुए 12 साल का अरसा हो चुका था। वो ये हकीकत जान चुका था कि अब उसे तरक्की नहीं मिलेगी।
اس لیے اب اس کے دل میں ترقی حاصل کرنے کا وہ جوش اور جذبہ نہ رہا جو پہلے ہوا کرتا تھا۔ بقول شاعر وہ دل نہیں رہا، وہ طبیعت نہیں رہی۔ اب تو شریف حسین کتبے کو بھی بھول چکا تھا۔ وہ کتبہ جس نے کچھ عرصہ پہلے شریف حسین کو ترقی کے کئی سہانے خواب دکھائے تھے اس کے لیے اہم نہیں رہا۔ شریف حسین نے کتبے کی وجہ سے جاگتی آنکھوں سے بڑا آدمی بننے کے خواب دیکھنا چھوڑ دیے تھے۔ افسانہ نگار مزید تحریر کرتے ہیں کہ افسروں نے شریف حسین کو کچھ عرصے کے لیے درجہ اول کے کلرک کی جگہ دے دی۔ دراصل درجہ اول کا کلرک 3 مہینے کے لیے چھٹی کرنا چاہتا تھا۔ شریف حسین کو کام کرتے 12 سال بیت چکے تھے۔ اس کے علاوہ اس کی کارکردگی دوسرے کلرکوں کی بنسبت اچھی تھی، وہ ایماندار بھی تھا۔ اس لیے افسروں نے درجہ اول کے کلرک کے لیے باقی کلرکوں کو چھوڑ کر یہ کلرک کو غلط ہو گیا ہے، باقی کلرکوں کو چھوڑ کر اسے چنا۔ ٹھیک ہے، یہ آپ صحیح لکھ لیجئے گا، چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہو جاتی ہیں۔ 33واں نثر پارہ ہے۔ جس روز اسے یہ عہدہ ملا اس کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ اس نے تانگے کا بھی انتظار نہ کیا بلکہ تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا پیدل ہی بیوی کو یہ مژدہ سنانے چل دیا۔ شاید تانگا اسے کچھ زیادہ جلدی گھر نہ پہنچا سکتا تھا۔ تو جو مشکل الفاظ ہیں وہ میں نے خط کشیدہ کر دیے، ان کے معنی آگے آ رہے ہیں۔ سبق کا عنوان کتبہ، مصنف کا نام غلام عباس۔ خط کشیدہ الفاظ کے معنی: عہدہ یعنی منصب یا مرتبہ، تانگے یعنی 2 پہیوں کی چھوٹی گاڑی جسے تانگا کھینچتا ہے، 2 پہیوں کی چھوٹی گاڑی جسے تانگا نہیں بلکہ جسے گھوڑا کھینچتا ہے۔ یہاں آئے گا 2 پہیے کی چھوٹی گاڑی جسے گھوڑا کھینچتا ہے۔ مژدہ یعنی خوشخبری یا نوید۔ تشریح: اس نثر پارے اقتباس عبارت میں غلام عباس لکھتے ہیں کہ جس دن شریف حسین کو عارضی طور پر درجہ اول کے کلرک کا منصب ملا وہ بہت خوش ہوا۔ اس کی خوشی کی کوئی انتہا نہ تھی۔ اگرچہ وہ محض 3 مہینے کے لیے پہلے درجے کا کلرک بنا تھا، لیکن اس کی خوشی دیکھ کر ایسا لگتا تھا جیسے اسے ہمیشہ کے لیے یہ عہدہ مل چکا ہو، جیسے اس کے سارے غم دور ہو چکے ہوں، جیسے اسے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خوشی میسر آ گئی ہو۔ بقول شاعر غموں کی دھوپ کے آگے خوشی کے سائے ہیں۔ افسانہ نگار مزید تحریر کرتے ہیں کہ شریف حسین کی خوشی کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اس نے اس دن گھوڑا گاڑی کا بھی انتظار نہیں کیا، بس پیدل چل دیا تاکہ جلد از جلد گھر پہنچ کر بیوی کو درجہ اول کے کلرک کا عہدہ ملنے کی خوشخبری سنائے۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے اگر وہ تانگے پر سوار ہو کر گھر گیا تو جلدی نہیں پہنچ سکے گا اور بیوی کو خوشخبری سنانے میں تاخیر ہو جائے گی، حالانکہ حقیقت اس کے برعکس تھی۔ 34واں نثر پارہ ہے۔ اگلے مہینے اس نے نیلام گھر سے ایک سستی سی لکھنے کی میز اور ایک گھومنے والی کرسی خریدی۔ میز کے آتے ہی اسے پھر کتبہ کی یاد آئی اور اس کے ساتھ ہی اس کی سوئی ہوئی امنگیں جاگ اٹھیں۔ اس نے ڈھونڈ ڈھانٹ کر کاٹھ کی پیٹی میں سے کتبہ نکالا، صابن سے دھویا پونجھا اور دیوار کے سہارے میز پر ٹکا دیا۔ جو مشکل الفاظ ہیں وہ میں نے خط کشیدہ کر دیے، ان کے معنی آگے آ رہے ہیں۔ سبق کا عنوان کتبہ، مصنف کا نام غلام عباس۔ نیلام گھر، وہ جگہ جہاں بولی بول کر چیزیں فروخت کی جاتی ہیں۔ کتبہ، کسی عمارت، مزار یا قبر کے سرانے لکھی ہوئی عبارت پر مشتمل تختی۔ امنگیں، جوش، ولولے یا خواہشیں۔ اس کے بعد ایک کاٹھ یعنی لکڑی، پیٹی، چمڑے، دھات یا لکڑی وغیرہ کا چھوٹا صندوق۔ تشریح: اس نثر پارے اقتباس عبارت میں غلام عباس لکھتے ہیں کہ شریف حسین نے اگلے مہینے نیلام گھر سے ایک سستی اور پرانی لکھنے کی میز اور گھومنے والی کرسی خرید لی۔ دراصل اب وہ عارضی طور پر درجہ اول کا کلرک بن چکا تھا۔ شاید اس کے دل میں یہ خیال آیا ہو کہ درجہ اول کے کلرک میز اور کرسی استعمال کرتے ہیں، اس لیے اسے یہ چیزیں خریدنی چاہیے۔ کسی نے کیا خوب کہا، دولت دیکھ کر اوقات یاد نہیں رہتی۔ افسانہ نگار مزید لکھتے ہیں کہ جب میز آئی تو شریف حسین کو کتبے کا خیال آیا۔
ایک بار پھر اس کی سوئی ہوئی خواہشیں جاگ اٹھیں۔ اب تو وہ بڑا آدمی بھی بن چکا تھا۔ ایسا کیسے ہو سکتا تھا کہ درجہ اول کا کلرک اپنی میز پر اپنے نام کی تختی نہ رکھے؟ لہٰذا اس نے کتبے کو تلاش کرنا شروع کر دیا۔ بالآخر اسے وہ لکڑی کے صندوق سے مل گیا۔ کتبہ دیکھ کر شریف حسین بہت خوش ہوا۔ کتبہ کافی میلا ہو گیا تھا۔ شریف حسین نے کتبے کو صابن سے خوب دھویا۔ کتبے کی میل دور ہوئی تو ایک بار پھر وہ چمکنے لگا۔ شریف حسین نے اپنے نام والے اس کتبے کو دیوار کے سہارے میز پر رکھ دیا۔ لکھنے والی میز، گھومنے والی کرسی اور نام والی تختی کے ساتھ وہ واقعی درجہ اول کا کلرک لگتا تھا۔ تو یہاں آ کر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر میں آپ سے معذرت خواہ ہوں۔ امید ہے کہ آپ کو میری کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔